أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد همت به وهم بها لولا یہ حضرت یوسف اور زلیخا کا یہ واقعہ کب پیش آیا؟ جب یوسف علیہ السلام عزیز مصر کے غلام بنے، اس کے بعد عزیز مصر رہنے لگے، اور عزیز مصر نے اپنی بیوی کو، یوسف علیہ السلام کو اپنی بیوی کو بطور تحفہ دے دی. اچھا، تو زلیخا نے اور یوسف نے، زلیخا کے لیے اور یوسف کے لیے، دونوں کے لیے ایک ہی لفظ استعمال ہوا، ہمت اور ہما، لیکن آپ نے ترجمہ دونوں کا الگ الگ کیا، کیوں؟ اس لیے کہ زلیخا کے لیے جو ہما کا استعمال کیا گیا اس سے پہلے کام ہے، تاکید کے لیے ہے، اور لام بھی تاکید کے لیے ہے، اور یوسف کے لیے جو ہما کا استعمال کیا گیا اس میں نہیں. ہما کیا معنی اس کے؟ اس کے یوسف علیہ جنس کیا ہے؟ مضاف برہان کی جمع کیا ہے؟ برہانی. سو اور پخشا دونوں کی کیا فرق ہے؟ سو کبیرہ گناہ کے لیے استعمال ہوتا ہے، پخشا کی جمع یا یہ پخشا یا وعليك وعلى آل يعقوب
كما أنعم الله على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم. ترجمة یعقوب علیہ السلام نے فرمایا اے میرے بیٹے تم اپنا حال اپنے بھائیوں کے سامنے بیان مت کرنا ورنہ وہ تیرے خلاف فیصلے کریں گے. یقیناً شیطان انسان کا خلا دشمن ہے. اسی طرح تیرا رب تجھے منتخب کرے گا اور تجھے کو خوابوں کی تعبیر تعریف دے گا اور حکمت والا ہے. یہ حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے بیٹے یوسف سے کب کہا تھا؟ جب یعقوب یوسف علیہ السلام نے اپنے والد صاحب سے خواب کی تعبیر خواب یہ خواب جو اس علیہ السلام جو خواب دیکھا تھا اس کے خواب جو یعقوب علیہ السلام کو بتلایا تھا اس کے بعد یعقوب علیہ السلام نے یہ ان کو بتلایا تھا. کیا خواب دیکھا تھا یوسف علیہ السلام نے؟ یوسف علیہ السلام نے خواب دیکھا تھا کہ 11 ستارے اور سورج اور چاند یعقوب یوسف علیہ السلام کو سجدہ کر رہے ہیں. لا تقصص کون سے گا ہے؟ سگا واحد مذکر حاضر بس واحد مذکر بس نہیں مجھول. اچھا وَيَكِيدُ لَكَ يَكِيدُ کس حالت میں ہے؟ حالت جزمی میں ہے. حالت جزمی میں. جزم اس کو کس نے دیا؟ یہ مجزوم کیوں ہے؟ مجزوم کیوں ہے؟ یہ جواب نہیں. اچھا من تاویل الاحادیث. احادیث اس کا واحد کیا ہے؟ حدیث. کیا معنی اس کا؟ معنی ہے بات چیت. بات یہاں پر کیا معنی ہے؟ یہاں پر مراد خواب ہے. خواب. رب اس کی جمع کیا ہے؟ رب اس کی جمع ارباب. ان الشیطان للانسان عدو مبین اس کی ترکیب کیجیے. ان حرف مجرور فعل الشیطان اس کا اسم لام حرف جر انسان مجرور جر مجرور مل کر متعلق شعر فعل سابق شعر فعل کا عدو موصوف مبین صفت مجرور صفت مل کر ہوا وہی خبر. تو باپ نے کیا کہا؟ تو اس والے نے اکبر اسلام نے فرمایا کہ میں اس کی فوٹو پا رہا ہوں. جب اس طرح سے حضرت یوسف علیہ السلام سے خوشبو آ گئی ان کا جو یہ لہجہ کے طرح پتا جائے کہ یوسف علیہ السلام کو ہم سے کچھ ملنے والے ہیں. ریح یہ اس کی جمع کیا ہے؟ انی لغیب ریح یوسف. ریح کی جمع. انک لفی ضلالک القدیم اس کی ترتیب کر دیجیے آپ.